औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख़ 24 मई 2018 है। मैं ईसा मसीह महदी अलैहिस्सलाम आ गया हूँ। कई लोग बोल रहे हैं कि भाई आप गलतियाँ करते होंगे। चलो भाई, माना कि मैं गलतियाँ कर सकता हूँ, मैं नबी नहीं हूँ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला अपने खासियत को भेजकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करवाने लगाएंगे। तो वही मैं काम कर रहा हूँ। मेरा काम तबलीग का है। मेरा काम, मैं अल्लाह की निशानी हूँ जो ज़ाहिर हो गया हूँ क़ुर्ब क़यामत। तो मेरे में गलतियाँ हो सकती हैं। हो सकता है मैं नमाज़ पढ़ते खुद कुछ गलतियाँ करूँ, हो सकता है मैं कुरान पढ़ते खुद कुछ गलतियाँ करूँ, हो सकता है मेरे मामलेदारी में कुछ गलतियाँ हों, हो सकता है कि मैं जो है बातचीत में कुछ गलती करूँ। लेकिन ये आमाल से मसीह महदी अलैहिस्सलाम की परख नहीं है, पहचान नहीं है, बल्कि सीन्स है मसीह महदी अलैहिस्सलाम के। जैसे मसीह दज्जाल के ख़िलाफ़ ज़ाहिर होना सफ़ेद मीनार के पास फजर के वक्त, जैसा मसीह दज्जाल से लड़ाई करना, फिर इनकार करने पर अल्लाह ताला दावतुल मिनल अर्ज़ को निकालना, वो सीन मेरे साथ होना। तो सीन से मसीह महदी अलैहिस्सलाम की पहचानत है, आमाल से नहीं। आमाल तो लिखा हुआ है हदीस शरीफ में, बेहतरीन आमाल है, कुरान से साबित है, बेहतरीन आमाल है। लेकिन जब आमाल अच्छे काम करने जाते हैं तो गलतियां हो जाते हैं। लोग अपने गलतियों को छुपाते हैं, समझे, और झूठे इल्ज़ाम लगाते हैं और बदनाम करते हैं और कहते हैं कि आमाल बुरे हैं, जबकि कुरान हदीस ने मेरे आमाल बेहतरीन कहा है। हर हाल में एक फ़िक्र है मुझे दुनिया को बचाने की, क्योंकि अल्लाह का कॉन्ट्रैक्ट है, अल्लाह ही बचाएगा। अरे अल्लाह ही अपने रसूल के ज़रिए बचाता है, अल्लाह के वादे पूरे हो रहे हैं, वही फ़िक्र मुझे भी है। तो लिहाजा मसीह महदी अलैहिस्सलाम में अगर कोई पर्सनल गलतियां करता हूं तो मेरा अपना पर्सनल मसला है, लेकिन अल्लाह ताला के मामले में आप गवाही दो कि मसीह दज्जाल आ गया, मैं मसीह महदी अलैहिस्सलाम हूँ और मैं इस्लाम को फॉलो करने की बात कर रहा हूँ, तो क्या गलत? आप बोलेंगे नहीं भाई, मसीहा तो ऐसा होना चाहिए, मसीहा तो वैसा होना चाहिए। अरे भाई, कैसा भी होना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, बेहतरीन मोमिन कहा गया है मुझे हदीस में, कुरान में। अरे फिर दाढ़ी नहीं रखे ना, अरे आप कुर्ता पैजामा नहीं पहन लेना। अरे भाई साहब, इस्लामी शरीयत में अगर मैं पेट के ऊपर तक कपड़ा बांधूं और घुटनों के नीचे तक और पूरा ऐसे रहूं तो भी जायज़ है। शवाद नबी की तरह नहीं होगी लिखा हुआ है। नहीं, हम नहीं मानते भाई। आप सुन्नत की पैरवी करना, सुन्नत क्या दाढ़ी रखना ही हो गया? हाँ, आप माँ बहन की गालियाँ देते हैं, आप इनकार करते हैं मसीह महदी अलैहिस्सलाम का, आप निशानियाँ अल्लाह के इनकार करते हैं, आप बिना देखे जो है मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं, तो ये सुन्नत नबी आप फॉलो कर रहे हैं? हाँ, आप माँ बहन की गालियाँ किस लिए देते भाई? आप किस लिए इनकार करते भाई मसीह दज्जाल मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा नहीं है बोल के? क्या ये सुन्नत नबी है जो आप कर रहे हैं? हाँ, आप करेंगे 100 सुन्नत के नबी के ख़िलाफ़ काम, हाँ, और बोलेंगे कि इस्लाम पर हैं, और आपको सिर्फ दाढ़ी, कपड़ा, अरबी बोलना, ये सुन्नत नबी नज़र आती है। वाह रे वाह, ये क्या बात है, वाह रे वाह। माँ बहन की गालियाँ देना, बिना तहक़ीक़ इल्ज़ाम लगाना, अल्लाह की निशानियों का इनकार करना। जिब्राइल अलैहिस्सलाम मोर बन के गवाही दिए, सामने अंधे हैं, नज़र नहीं आ रहा, सामने बैठ के कैसी गवाही दे रहे हैं मेरे बोलने पर, विटनेस दे रहे हैं, शहादत दे रहे हैं। कुरान में आता है शहादत देंगे फरिश्ते अल्लाह के रसूल की, मसीहा की। कहाँ आता है? अरे देखो कहाँ आता है, देखो दावतुल मिनल अर्ज़ के जो मैंने सबूत दिया उसमें पढ़ो। हाँ, अल्लाह ताला खुद बोल रहा है कि ईमान नहीं लाएंगे लोग, यकीन नहीं करेंगे मसीह महदी अलैहिस्सलाम पर, तभी हम जो है जानवर जिब्राइल अलैहिस्सलाम को मोर बनाकर निकाल के ज़ाहिर करेंगे। अब अल्लाह ताला को इनकार कर रहे हो? अरे तुम तो अल्लाह को इनकार कर दे रहे हो ना, अल्लाह के वादे पूरे हुए उसका इनकार कर रहे हो। नहीं भाई, हम हाजी हैं, हम नमाजी हैं, हम परहेज़गार हैं, ठीक है, आप हाजी हो, नमाजी हो, परहेज़गार हो, अल्लाह वाले हो, बहुत अच्छे अमाल करे हो, ठीक है। अब मसीह दज्जाल आ गया, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा, और मैं भी आ गया असली मसीह महदी अलैहिस्सलाम, और दावतुल मिनल अर्ज़ निकल गया। इसको मानते कि नहीं मानते? नहीं मानते, मगर हम पक्के मुसलमान हैं? नहीं है। सारे अमाल आपके बर्बाद है, सारे अमाल बर्बाद है आपके। मैं नहीं, कुरान हदीस कह रहा है। एक शख्स इतना अल्लाह वाला हो गया, इतना अल्लाह वाला हो गया,
اور میری بات سننا ہی نہیں چاہتا. ارے نہیں بھائی چھوڑو میں جا رہا ہوں. ارے بھائی بات تو سنیے. نہیں بھائی وہ بات ہی مت کرو, مسیح دجال کی بات مت کرو, مسیح کی بات مت کرو, دعوت المللرز کی بات کرو, تمہاری بس کی بات نہیں ہے, چھوڑو. اور وہ بول کر بھاگ رہا ہے. تو کیا وہ مسلمان ہو گیا؟ کیا وہ جنتی ہو گیا؟ نہیں, وہ جہنم میں جائے گا, جہنم کے 7ویں درجے پہ جائے گا. ایک تو وہ اس نے میری دعوت کو قبول نہیں کیا, تحقیق نہیں کی, سن کر بھاگ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ وہ بات ہی مت کرو, اور بول رہا ہے کہ میں تو مسلمان ہوں بھائی, قربانی دیا, حج کرا, روزہ رکھا, نمازیں پڑھ رہا ہوں, روزے رکھ رہا ہوں, الحمدللہ میں تو مسلمان ہوں پکا. تو کیا یہ سنت نبی ہے؟ ہاں ذرا سوچو. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تھے تو علماء دین لائے تھے کیا پہلے ایمان؟ وہ لوگ جو نیوٹرل بن کے خاموشی سے تحقیق کرے وہ ایمان لے کر آئے. اور آج آپ بولے بھائی وہ معاملہ سو ہم کو نہیں معلوم. اگر علماء دین مفتیاں سب مان لیے تو ہم بھی مان لیتے. اگر مفتیاں عالمہ مان لیے, آپ کو عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام, مسیح دجال کو مان لیے, دعوت المللرز کو مان لیے تو ہم مان لیتے. تو کیا یہ سنت نبی ہے؟ تو بتاؤ کون سے علماء دین مفتی حضرات تورات انجیل زبور کو ماننے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئے؟ بتاؤ. یہ سنت نبی نہیں ہے, یہ صحابہ کی سنت بھی نہیں ہے. سمجھ میں آئی بات؟ یہ واقعہ ان کے ساتھ بھی نہیں ہوا. آپ کو خود تحقیق کرنا ہوگا. بول رہے ہیں کہ بھائی ان لوگ مان لیے تو ہم مان لیتے, اور وہ لوگوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے حدیث میں, سور اور بندر جیسے ہوں گے, آسمان کے نیچے فتنے فساد لگائیں گے, ان کے پاس وقت نہیں ہوگا. میری بات کر رہا ہوں, ارے اتنے مدرسے ہیں, یہ کم وقت مدرسے میں گیا میں بولا ذرا بات تو سنیے, سننا نہیں چاہ رہے ہیں. حملے کروا رہے ہیں, میری گاڑی پہ حملے کروائے, میرے پہ حملے کروائے. محمد نذیر میں جب مدرسے کو گئے, نکلے وہاں سے, تو میرے گاڑیوں پہ لکڑیاں مار رہے ہیں آ کے, جبکہ میں خاموشی سے نکل جا رہا ہوں. یہ ظلم کر رہے ہیں ہم پر, اور کہہ رہے ہیں کہ مسلمان ہیں آپ. نہیں. ہاں اعمال, ارے میرے اعمال پرسنل کیسے بھی ہوں گے بھائی. ہو سکتا ہے میں 100 غلطیاں کر رہا ہوں گا نماز میں, 100 عربی میں غلطیاں کر رہا ہوں گا, وہ میں اللہ میرے کو الگ سے پوچھے گا. ٹھیک ہے, میرے معاملے داری میں کچھ غلطیاں ہوں گے, چلو وہ پرسنل مسئلہ ہے. لیکن آپ نہیں, وہ پرسنل غلطیاں رہ گئے تو ہم جو ہے آپ کو مسیح مہدی علیہ السلام کیسا ماننا؟ پہلے پرسنل غلطیاں نہیں رہنا. ایسا بڑے بڑے جو سچائیاں ہیں اس کو پہلے نہیں دیکھتے, مسیح دجال کا سچائی نہیں دیکھتے, میرا ظہور جو ہوا مسیح مہدی بن کر وہ نہیں دیکھتے, دعوت المللرز کا ثبوت نہیں دیکھتے. یہ بڑے بڑے نشانیوں کو دیکھنے کے بعد یہ سوچو کہ اتنے لڑائیاں جھگڑے کرتے ہوئے بھی مسیح مہدی علیہ السلام اللہ کا کام کرے اور آج ہم تک نیوز پہنچائے. اللہ کے واسطے کتنا بڑا ظلم ہوا عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام پر, ان کے اہل خاندان پر. یہ نہیں سوچتے کہ معصوم کے اوپر الزام لگے اتنے, اور وہ لڑتے جو ہے نا کام کرتے رہے اللہ تعالیٰ کا. واہ, یہ نہیں سوچتے. ہاں یہ نہیں سوچتے کہ اتنے ظلم کرے لوگ, اتنے تکلیفاں دیے, اس کے باوجود بھی جو ہے مسیح مہدی علیہ السلام اللہ کا کام کرتا رہا اور یہاں تک ہماری نیوز پہنچی. کیا تم لوگوں نے فنڈنگ کی تھی مجھے؟ کیا پیسہ دیا تھا, دولت دی تھی, طاقت دی تھی مجھے؟ کیا ایمان لے آئے تھے پہلے؟ اس کے بعد بولتے کہ میں کسی کا پیسہ کھا گیا, کسی کا پیسہ ڈبا دیا, کسی کو لوٹ لیا, کچھ غلط کام کیا, تب بولتے. ایسا تو نہیں کرے نا تم لوگوں پہ فرض تھا میری مدد کرنا, جان و مال سے پیسہ لگا کے میری مدد کرنا. تم لوگوں نے عہد توڑا, تم لوگوں نے مجھے تکلیفوں میں چھوڑا. ہاں جھوٹے الزام لگائے. ارے ایک آدمی کو جو ہے نماز کا پابند, اللہ سے ڈرنے والا, روزے کا پابند, شرک سے بچا ہوا, اللہ اپنے اہل خاندان کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی تعلیم دے رہا ہے, اس شخص کو سب مل کے تھوڑی تھوڑی مدد کرے تو کیا وہ تمہارے کو برا نظر آئے گا کہیں سے؟ ذرا سوچنے والی بات ہے. اللہ اکبر. جنگل گھوم کر, سنسان جگہوں پر بیٹھ کر, خاموشی سے ویڈیو بنا کر سارے جہاں کو اعلان کر رہا ہوں. کس لیے؟ کیا مجھے کوئی پیسہ دے رہا ہے؟ ہاں تھوڑی بہت کوئی مدد کرتا ہے تو بہت بڑی مدد ہو جاتی ہے میرے لیے. ہاں اور آپ لوگ کہہ رہے ہو کہ میں گناہ گار. تو مسیح مہدی علیہ السلام جیسا بھی ہو, یاد رکھو ہر حال میں اللہ کا کام کرتا ہوں. میرے رشتہ دار دروازہ بند کر لیتے ہیں جب میں جاتا ہوں.
بولتے ہیں کہ نہ وہ بات مت کرو، یہ نہیں سوچتے کہ ظلم کر رہے ہیں ہم اس شخص کے اوپر. یہ شخص نہ تو شراب پیتا، نہ زنا، نہ برا کام، نہ کوئی گالی گلوچ، اللہ کی شریعت کا پابند، اسلام کا پابند، نماز پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، اللہ کی بات کر رہا ہے، اللہ کی بات کر رہا ہے. یہ شخص کو پہلے دروازہ کھولو. نہیں، ڈرتے ہیں، کیونکہ دنیا والوں سے ڈرتے ہیں. لوگ حملے کریں گے، گالی گلوچ کریں گے، ماریں گے، اور سب مل کے میرے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. ہاں، یہ نہیں سوچتے. ہاں، پیسے کی خاطر کوششوں میں نقصان ہو رہا ہے الگ الگ جگہ. میں کوئی کاروبار کرنے گیا، نقصان، کیونکہ کاروبار کوئی بھی ہو کنسنٹریشن چاہیے اس کے لیے رات دن محنت کرنا پڑتا ہے. آج بڑا کاروبار کرنے کے لیے پیسہ زیادہ چاہیے، پیسہ ملتا نہیں ہے. کوئی دوسرا کام کرنے گئے، خطرے بہت ہے. کوئی دوسرا ایسا کوئی کام کرنے گئے تو شریعت اسلام اجازت نہیں دیتی. تو پھر کیا کرے ایسے حالات میں؟ دنیا مجھ پر ظلم کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ میرے اعمال بہترین ہیں دنیا میں ماشاءاللہ سے. میرے رشتہ داروں، میرے لوگوں جو میرے خلاف بات کر رہے ہو، آپ لوگ اپنے اعمال کو دیکھو کہ آپ کتنا بڑا ظلم کر رہے ہو. ایک شخص رات دن اللہ تعالیٰ کا کام کر رہا ہے، اس کو کہہ رہے ہیں کہ اعمال برے. اعمال میرے بہترین ہیں ماشاءاللہ سے. میرے بچے گواہی دیتے ہیں میرے اعمال کی، میرے بیویاں گواہی دیتے ہیں، سمجھے نا. میری والدہ نے گواہی دی میرے اعمال کی، اور اللہ تعالیٰ گواہ کافی ہے. اس نے خود کہہ دیا قرآن حدیث میں کہ بہترین اعمال والا ہوں. لیکن پھر بھی میں اپنے آپ کو گناہ گار محسوس کرتا ہوں، کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. میرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بولے کہ کوئی بھی آدمی جو ہے نا اپنے اعمال سے جنت میں نہیں جائے گا بلکہ اللہ کے فضل سے. لہٰذا پھر میں بھی اللہ کے فضل سے ہی جنت میں جا رہا ہوں. انشاءاللہ جاؤں گا، میں اور میرا اہل خاندان اور میرے والدین اور جو ایمان لائے وہ ان کے اہل خاندان انشاءاللہ. تو اعمال میرے بہترین اللہ کے فضل سے. میرے اللہ پر مجھے یقین ہے الحمدللہ.